مقرر مبشر احمد ہاشمی صاحب نظم پڑھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا پاکیزہ کلام. اے سونے والو جاگو کے وقت بہار ہے. اے سونے والو جاگو کے وقت بہار ہے. اب دیکھو آ کے در پہ ہمارے وہ یار ہے. اب دیکھو آ کے در پہ ہمارے وہ یار ہے. اے سونے والو جاگو. کیا زندگی کا ذوق اگر وہ نہیں ملا. کیا زندگی کا ذوق اگر وہ نہیں ملا. لعنت ہے ایسے جینے پہ گر اس سے ہیں جدا. لعنت ہے ایسے جینے پہ گر اس سے ہیں جدا. اے سونے والو جاگو. اس رخ کو دیکھنا ہی تو ہے اصل مدعا. اس رخ کو دیکھنا ہی تو ہے اصل مدعا. جنت بھی ہے یہی کہ ملے یار آشنا. جنت بھی ہے یہی کہ ملے یار آشنا. اے سونے والو جاگو. اے حب جاہ والو یہ رہنے کی جا نہیں. اے حب جاہ والو یہ رہنے کی جا نہیں. اس میں تو پہل لوگوں سے کوئی رہا نہیں.
اس میں تو پہلے لوگوں سے کوئی رہا نہیں، ایسو نے والو جاگو، جائے جائے. اے لوگو، ایش دنیا کو ہرگز وفا نہیں، اے لوگو ایش دنیا کو ہرگز وفا نہیں، کیا تم کو خوف مرگو خیال فنا نہیں، کیا تم کو خوف مرگو خیال فنا نہیں، اے سونے والو جاگو. ڈھونڈو وہ راہ جس سے دل و سینہ پاک ہو، ڈھونڈو وہ راہ جس سے دل و سینہ پاک ہو، نفس دنی خدا کی اطاعت میں خاک ہو، نفس دنی خدا کی اطاعت میں خاک ہو، ایسو نے والو جاگو. تقویٰ یہی ہے یارو کے نخوت کو چھوڑ دو، تقویٰ یہی ہے یارو کے نخوت کو چھوڑ دو، کبر و غرور و بخل کی عادت کو چھوڑ دو، کبر و غرور و بخل کی عادت کو چھوڑ دو، سونے والو جاگو. اسلام چیز کیا ہے خدا کے لیے فنا، اسلام چیز کیا ہے خدا کے لیے فنا، ترک رضا
پیش پے مرضیے خدا تر کے رضا خیش پے مرضیے خدا اے سونے والو جاگو کے وقت بہار ہے اب دیکھ